الباب الاول في الخبر والانشاء كل كلام فهو اما خبر او انشاء والخبر ما يصح ان يقال لقائله انه صادق فيه او كاذب كسافر محمد وعلي مقيم والانشاء ما لا يصح ان يقال لقائله ذلك كسافر يا محمد واقم يا علي. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا کہ یہ علم جو ہے اس کے اندر آٹھ ابواب اور ایک خاتمہ ذکر ہوگا. بھائی آٹھ ابواب ذکر ہوں گے اور ایک خاتمہ ذکر ہوگا. تو آج یہ پہلا باب شروع ہو رہا ہے اور انہوں نے بتلایا الباب الاول فی الخبر والانشاء کہ پہلا باب جو ہے خبر اور انشاء کے بارے میں ہے یعنی ان کے بیان میں ہے. تو الباب الاول فی بیان الخبر والانشاء پہلا باب ہے خبر اور انشاء کے بیان میں. بھئی یاد رکھیے جو بھی کلام کیا جائے یا تو وہ خبر کی قبیل سے ہوگا یا انشاء کی قبیل سے ہوگا. تو دو ہی صورتیں ہیں, یا کلام کیا ہوگا خبر یا کلام کیا ہوگا انشاء. خبر جس میں کسی چیز کی خبر دی جائے بات بتلائی جائے اور اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے اس کو کیا کہیں گے خبر. کسی چیز کے بارے میں کوئی اطلاع دی جائے کوئی بات بتلائی جائے اور اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے تو یہ کیا ہے خبر ہے بھائی. تو خبر کی پہچان ہی اسی سے ہوگی کہ کلام آپ کے سامنے آئے اور آپ اس کو اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہہ سکتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے یہ کلام کس قسم سے ہے خبر کی قسم سے ہے بھائی. اور اگر ایسا نہ ہو تو پھر وہ انشاء ہے بھائی انشاء بھائی. مثلا بھائی آگے آپ کو یہ بتلائیں گے بھائی اگر آپ کا کلام واقعے کے مطابق ہو تو آپ کو کہیں گے آپ سچے ہیں اور آپ کا کلام سچا ہے. مثلا زید کھڑا ہے اور آپ کہتے ہیں زید قائم. خارج اور واقعے میں بھی زید کھڑا ہے اور آپ نے کلام بھی کیا کہا زید قائم. تو دیکھیے آپ کا کلام واقع اور خارج کے مطابق ہوا تو آپ کا کلام سچا ہے اور آپ سچے ہیں. اور اگر آپ نے تو کہا زید قائم اور واقع کے اندر زید کھڑا نہیں تھا بلکہ بیٹھا ہوا تھا تو آپ کا کلام واقع کے مطابق نہیں ہے. لہذا اس صورت میں آپ کا کلام کاذب ہے بھائی اور بات کرنے والا بھی کیا ہے کاذب ہوا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. تو خبر کے اندر جو ہے اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکتا ہے سچا یا جھوٹا. جبکہ انشاء ایسا نہیں بھائی. انشاء انشاء کا معنی وجود دینا بھائی وجود دینا پیدا کرنا کسی چیز کو وجود دینا انشاء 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 کا معنی. اور انشاء کے اندر جو کلام کا مدلول ہے اس کو وجود دینے کا ارادہ کیا جاتا ہے. انشاء میں کیا کیا جاتا ہے کلام کا جو مدلول ہے کلام کا جو معنی ہے اس کو وجود دینے کا ارادہ ہوتا ہے. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں اضرب زیدن. اب دیکھیے اضرب امر آیا اور امر آپ نے پڑھا ہے کس قسم میں سے خبر ہے یا انشاء ہے انشاء ہے. اضرب زیدن آپ زید کی پٹائی کریں. اب اس کے کہنے والے کو کوئی سچا یا جھوٹا کہہ سکتا ہے جی اس نے تو کوئی خبر دی ہی نہیں گئی کس بنا پر اس کو سچا یا جھوٹا کہیں. وہ تو صرف کیا کر رہا ہے طلب کر رہا ہے زید کی پٹائی کو اضرب زیدن. تو یہاں اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا نہیں کہا جا سکتا بھائی. آپ اپنے ارد گرد و پیش پر نظر ڈالیں کوئی اس طرح کا کلام کرے کبھی کسی نے اس کو کہا یہ جھوٹ بول رہا ہے یا یہ سچ بول رہا ہے. باقی چیزوں میں آپ کہتے ہیں یہ آدمی سچ بول رہا ہے یہ آدمی جھوٹ بول رہا ہے لیکن اس قسم کا جملہ ہو اس میں کبھی کوئی یہ کہے گا ہی نہیں کہ یہ سچا ہے یا جھوٹا. اور بات کے حوالے سے آپ اس کو سچا یا جھوٹا کہہ سکتے ہیں لیکن یہ جو جملہ اس نے مثلا کہا اے ضرب زیدن آپ زید کی پٹائی کیجئے
اس جملے میں اس کو کوئی بھی سچا یا جھوٹا نہیں کہے گا، کیونکہ اس سے سچا یا جھوٹے ہونے کا اس سے تعلق ہی نہیں ہے. سچا یا جھوٹا تو کب کہا جاتا ہے؟ جب کوئی اطلاع دی جائے، کوئی بات بتلائی جائے، وہ بات اگر واقعے کے مطابق ہوگی تو اس کو کیا کہیں گے؟ سچا ہے. اگر واقعے کے مطابق نہیں تو اس میں کیا کہا جائے گا؟ یہ جھوٹا ہے. لیکن اضرب زیدن، اس کے اندر تو کوئی اطلاع ہی نہیں دی گی، کوئی بات نہیں دی بتلائی گئی، بلکہ اس میں تو کیا مطالبہ کیا جا رہا ہے؟ زید کے پٹائی کی، اس میں تو مطالبہ کیا جا رہا ہے اس چیز کا، لہذا اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا نہیں کہیں گے. تو خبر جو ہے وہ ہے کہ جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے. اور انشاء جو ہے، میں نے بتلایا انشاء میں جو کلام کا مدلول ہوتا ہے اس کو وجود دینے کو کا ارادہ کیا جاتا ہے. کیا لفظ کہے میں نے؟ کلام کا جو مدلول، یوں کہ معنی، جو کلام کا جو معنی ہوتا ہے اس کو وجود دینے کا ارادہ کیا جاتا ہے. بھئی یہاں اضرب زیدن، اضرب زیدن کیا معنی ہے؟ زید کی پٹائی کرو. تو یہ جو زید کی پٹائی ہے اس کو وجود دینے کا ارادہ ہے آپ کا. آپ کا کیا مقصد ہے؟ کہ زید کی پٹائی کی جائے. تو دیکھو زید کی پٹائی، کلام اس پر دلالت کر رہا ہے یا نہیں کر رہا؟ جی. تو اس کو وجود دینے کا ارادہ کیا گیا ہے بھائی، کہ یہ جو میں نے کہا، کیا کہا؟ زید کی پٹائی کرو، اس کو کیا کرو؟ وجود دے دو، یعنی خارج میں واقع اس کی کیا کر دو؟ پٹائی کر دو. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ کہ انشاء میں کیا ہوتا ہے؟ کلام کا جو معنی اور مدلول ہوتا ہے اس کو وجود دینے کا ارادہ کیا جاتا ہے. کہنے والے کا ارادہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو وجود دے دیا جائے، ایسا کر دیا جائے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا آپ کہتے ہیں لا تضرب زیدن، منع کرتے ہیں لا تضرب زیدن. اب یہ خبر نہیں، اس کے کہنے والے کو جھوٹ، سچا جھوٹا نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اس کا کیا معنی ہے لا تضرب زیدن؟ زید کی پٹائی مت کرو. تو اب یہاں کلام کا مدلول کیا ہے؟ زید کی پٹائی سے روکنا، زید کی پٹائی کو چھوڑنا، اس کو ترک کرنا، یہ اس کا مدلول ہے. اور یہ اس کو وجود دینے کا آپ نے ارادہ کیا ہے. آپ کیا چاہتے ہیں؟ کلام کرنے والا کیا چاہتا ہے؟ کہ زید کی پٹائی کو کیا چھوڑنا جو ہے، اس کو ترک، اس کو وجود دے دیا جائے، یعنی خارج میں زید کی پٹائی چھوڑ دی جائے، اس کی پٹائی نہ کی جائے. بھائی معنی سمجھ میں آیا؟ یہ اسی طرح ہے. اور دیکھیے بھائی، یا زیدو، یہ کیا ہے؟ انشاء ہے، ندا ہے نا، ندا. آپ نے پڑھا ندا بھی کس قسم میں سے ہے؟ انشاء کی قسموں میں سے ہے. کوئی شخص کہے یا زیدو، اے زید، کبھی کسی نے کہا یہ جھوٹ بول رہا ہے؟ یہ تو ندا دے رہا ہے، اس میں کوئی بات تو کر ہی نہیں رہا، وہ تو صرف ندا دے رہا ہے. تو یہ بھی انشاء ہے، اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا نہیں کہا جا سکتا. اب یا زیدو، کیا مقصد ہے آپ کے اس کلام کے لانے کا؟ ندا کیوں دی جاتی ہے؟ دوسرے کو متوجہ کرنے کے لیے. کس لیے؟ دوسرے کو متوجہ کرنے کے لیے، اس کو بلانے کے لیے. تو یہاں پر بھی کیا مقصود ہے یا زیدو کے اندر؟ کہ زید جو ہے، زید کا متوجہ ہونا، اس کو وجود دیا جائے، یعنی زید کو کیا کرنا چاہیے؟ میری طرف متوجہ ہو جانا چاہیے. آپ اس بات کا مطالبہ کر رہے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ انشاء ہے بھائی. انشاء کے اندر کلام کے مدلول کو وجود دینے کا ارادہ کیا جاتا ہے. تو یہ ندا بھی کس کی قسموں میں سے ہے؟ انشاء کے قسموں میں سے. اسی طرح قسم ہے بھائی، واللہ. واللہ کیا معنی واللہ کا؟ میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں، یہ قسم ہے. اور اس کے کہنے والے کو کوئی کبھی سچا ہے جھوٹا کہتا ہے؟ جی، واللہ، قسم اٹھانے والے کو کبھی سچا ہے جھوٹا نہیں کہا جاتا. یہاں ایک قیمتی بات آپ کو بتلاؤں، ایک ہے ندا، ایک ہے جواب ندا. اسی طرح ایک ہے قسم، ایک ہے جواب قسم. بھئی آپ نے علی کو ندا دی، آپ نے زید کو ندا دی یا زیدو، تو اسی پر خاموش ہو جائیں گے یا آگے بھی کوئی بات کریں گے؟ کوئی مقصد ہوگا آپ کا؟ جی،
آگے کوئی مقصد ہوگا وہ بات کریں گے. یاد رکھیں وہ جو آگے بات کریں گے وہ ہے جواب ندا, اور ندا صرف کتنی تھی یا زید, یہ ہے صرف ندا, اور آگے جو کچھ بھی کہیں وہ ہے جواب ندا. تو جواب ندا اور چیز, ندا اور چیز, جو آپ نے نحو کے اندر پڑھا ہے کہ ندا کس کی قسموں میں سے ہے انشاء, یہ صرف پہلا حصہ یا زید, یہ ہے ندا, یہ کیا ہے, اس کے اعتبار سے کسی کو سچا یا جھوٹا نہیں کہا جا سکتا. آگے جواب ندا, وہ تو خبر بھی ہو سکتی ہے, وہ تو انشاء بھی ہو سکتا ہے, وہ تو الگ جملہ ہوگا. مثلا دیکھیے بھائی, آگے میں جواب ندا لاؤں گا اور وہ جملہ خبریہ ہوگا, اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے گا. یا زید جاء عمرو, اے زید عمر آ گیا ہے. اب جاء عمرو یہ کیا ہے, جواب ندا, اور اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہہ سکتے ہیں یا نہیں کہہ سکتے, کہہ سکتے ہیں. جاء عمرو, اگر عمر آیا ہے تو آپ کا کلام سچا اور آپ سچے, اور اگر جاء عمرو یہ کلام واقعے کے مطابق نہ ہو, واقعے میں عمر نہیں آیا, جاء عمرو میں عمر نہیں آیا اور آپ نے تو کہا جاء عمرو, تو یہ آپ کا کلام واقعے کے مطابق نہیں, تو لہذا اس کو کیا کہا جائے گا, کلام کاذب کہا جائے گا, اور بات کرنے والے کو بھی کیا کہا جائے گا, کاذب کہا جائے گا. بس تو دیکھیے, یا زید جاء عمرو, تو جاء عمرو ہے جواب ندا, اور اس کے کہنے والے کو سچا ہے جھوٹا کہا جا سکتا ہے. تو جواب ندا اور چیز, ندا اور اچھا اب دیکھیے, جواب ندا کی میں مثال ذکر کروں گا اور جواب ندا جملہ انشائیہ ہوگا. یا زید اضرب عمرن, اے زید عمر کی پٹائی کر. اب اضرب عمرن یہ کیا ہے, جملہ انشائیہ, کیونکہ امر ہے, حکم دیا جا رہا ہے. تو جواب ندا یاد رکھیے ہمیشہ وہ اور چیز ہے, اور ندا اور چیز ہے, اور نحو کی کتابوں میں جو آپ پڑھتے ہیں کہ ندا انشاء کی قسم ہے, ندا تو آپ کے سامنے ایک جملہ ہے, یا زید جاء عمرو, کس حصے کو کہیں گے انشاء, یا زید صرف ندا کو, اور یہ ہے جو نحو کی کتابوں میں لکھا ہوتا ہے کہ ندا انشاء کی قسم ہے. تو جواب ندا مراد نہیں, جواب ندا تو اور چیز ہے, وہ تو جملہ خبریہ بھی ہو سکتا ہے اور جملہ انشاء, اگر جملہ خبریہ ہے تو کہنے والے کو سچا جھوٹا کہہ سکتے ہیں اس کے اعتبار سے, اور اگر وہ بھی جملہ انشائیہ ہے تو پھر اس میں بھی سچا یا جھوٹا نہیں کہہ سکتے. تو ندا اور چیز, جواب ندا اور چیز, لیکن ہمارے ہاں رائج غلطیوں میں سے ہے, جب بھی ترکیب کی جاتی ہے یہ پہلے حصے کو کہتے ہیں ندا, دوسرے کو کیا کہتے ہیں, جواب ندا, دونوں کو ملا کر کہتے ہیں جملہ ندائیہ انشائیہ ہوا. کیا کہتے ہیں, حالانکہ جو نحو میں انشاء ہے وہ یہ سارا جملہ ہوتا ہے یا صرف پہلا حصہ, پہلا حصہ, تو یہ رائج غلطیوں میں سے ہے, سارے کو انشائیہ نہیں کہہ سکتے بھائی, صرف پہلا حصہ جو ہے وہ ہے ندا اور اس کو انشاء کہیں گے, باقی جواب ندا الگ چیز ہے, اس میں پھر غور کریں وہ انشاء ہے یا خبر ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. اسی طرح قسم بھائی, آپ نے پڑھا قسم بھی انشاء کی قسموں میں سے ہے, قسم بھی انشاء کی قسموں میں سے ہے. اسی طرح قسم ہے, قسم بھی آپ نے پڑھا ہے انشاء کی قسموں میں سے ہے, نحو کی کتابوں میں پڑھا ہوگا کہ قسم کس قسم میں سے ہے, انشاء. آپ قسم میں یاد رکھیے واللہ, یا اسی طرح باللہ یا تاللہ, جس طرح بھی قسم آ جائے عربی کے اندر, تو یہ جو پہلا حصہ ہے واللہ یہ ہے قسم, یہ کیا ہے, اس کے اعتبار سے کسی کو سچا یا جھوٹا نہیں کہا جا سکتا, یہ ہے انشاء, یہ پہلا حصہ واللہ, اس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کوئی بھی نہیں کہتا اور نہ کہہ سکتا ہے. ہاں آگے جواب قسم آئے گا, جواب قسم اور چیز ہے بھائی, اس کے کہنے والے کو تو سچا یا جھوٹا کہا جا سکتا ہے اگر وہ جملہ خبریہ ہے, اور اگر وہ بھی مثلا جملہ انشائیہ ہے تو اس کے کہنے والے کو بھی پھر سچا جھوٹا نہیں. تو قسم اور چیز, جواب قسم, آپ ہی تو دیکھتے ہیں اس کا مشاہدہ کرتے ہیں, آپ نے پڑھا ہے کہ قسم کس قسم میں سے ہے,
انشاء، اور انشاء کس کو کہتے ہیں؟ جس کے کہنے والے کو سچا ہے جھوٹا نہ کہا جا سکے. لیکن آپ تو کہتے ہیں ایک آدمی قسم اٹھا کے ایک بات کرتا ہے، آپ کہتے ہیں کہ یہ سچ بول رہا ہے، اس نے قسم اٹھا لی ہے. آپ کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ اس نے قسم اٹھائی ہے، یہ سچ بول رہا ہے. یا کبھی آپ کہتے ہیں کہ قسم اٹھانے کے باوجود یہ کیا کر رہا ہے، جھوٹ کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ دیکھا، تو یہ کس اعتبار سے؟ یہ وہ واللہ کے اعتبار سے نہیں کہتے آپ، وہ جو آگے جواب قسم ہوتا ہے اس کے اعتبار سے آپ اس کو سچا ہے جھوٹا کہہ رہے ہوتے ہیں. تو معلوم ہوا جواب قسم اور چیز ہے، اس کا انشاء ہونا ضروری نہیں ہے، ورنہ آپ سچا ہے جھوٹا کیسے کہہ سکتے تھے اس کو بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ہمارے ہاں رائج غلطیوں میں سے ہے ندا کے ساتھ جواب ندا کو ملایا جاتا ہے، اور پھر کہتے ہیں یہ سارا جملہ ندائیہ انشائیہ ہوا. یوں نہیں کہنا چاہیے، بلکہ صرف کہنا چاہیے جملہ ندائیہ ہوا. کیا ہوا جملہ؟ انشاء صرف کون سا حصہ اس میں سے؟ پہلا حصہ. دوسرا انشاء بھی ہو سکتا ہے اور خبر بھی ہو سکتا ہے، وہ اس کو آپ موقع کے مطابق جو جملہ ہے اس میں آپ غور کریں گے. اسی طرح ہمارے ہاں رائج یہ ہے جملہ قسمیہ آتا ہے، قسم کو جواب قسم کے ساتھ ملاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں یہ جملہ قسمیہ انشائیہ ہوا. کیا ہوا؟ حالانکہ یہ سارا انشائیہ ہے نہیں، انشاء تو صرف پہلا حصہ ہے، تو صرف یہ کہہ سکتے ہیں جملہ قسمیہ ہوا، لیکن انشائیہ کی قید ساتھ نہیں بڑھا سکتے، کیونکہ انشاء صرف پہلا حصہ ہے، دوسرے حصے کا تو پتہ ہی نہیں. ہو سکتا ہے وہ انشاء نہ ہو، وہ کیا ہو؟ خبر ہو. بھائی بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ بھائی جی، تو معلوم ہوا نحو کی کتابوں میں جو آتا ہے کہ قسم انشاء کی قسم ہے، اس سے صرف کون سا حصہ مراد ہوتا ہے؟ پہلا حصہ یعنی واللہ. اور نحو میں آپ پڑھتے ہیں کہ ندا انشاء کی قسموں سے میں سے ہے، اس سے صرف کون سا حصہ مراد ہوتا ہے؟ صرف پہلا حصہ یا زید، یہ مراد ہوتا ہے بھائی، یہ مراد ہوتا ہے. تو حاصل بحث کیا ہوا؟ خبر وہ ہے جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکے، اور انشاء وہ ہے جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا نہ کہا جا سکے. پھر خبر کے اندر آپ کو بتلائیں گے یہ کہ اگر خبر واقعے اور خارج کے مطابق ہے تو اس کا کہنے والا سچا اور وہ خبر بھی سچی، اور اگر خبر واقعے کے مطابق نہیں تو پھر یہ خبر کاذب ہے اور اس کا کہنے والا بھی کاذب ہے، جھوٹا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا میں نے مثال ذکر کر دی، زید قائم آپ نے کہا، اگر واقعے کے اندر واقعی زید کھڑا ہے تو پھر آپ کا یہ کلام کیا ہے؟ واقعے کے مطابق ہے، اور تو یہ کلام بھی صادق اور بات کرنے والا بھی صادق. اور اگر آپ نے کہا زید قائم اور واقعے کے اندر اور خارج میں تو زید بیٹھا ہوا ہے، تو آپ کا کلام واقعے کے مطابق نہ ہوا، لہذا یہ کلام بھی کاذب اور اس کلام کا کرنے والا بھی کیا کہلائے گا؟ کاذب کہلائے گا بھائی، کاذب کہلائے گا. جبکہ انشاء میں ایسا نہیں، اس کے کہنے والے کو کبھی بھی سچا یا جھوٹا نہیں کہا جا سکتا بھائی. دیکھیے کتاب پر یہی بات بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں کل کلام فہو اما خبر او انشاء، ہر کلام جو ہے تو وہ یا تو خبر ہوگا یا انشاء. والخبر ما يصح ان يقال لقائله انه صادق فيه او كاذب، اور خبر جو ہے ما وہ کلام ہے، ما سے کیا مراد ہے؟ کلام بھائی، وہ خبر جو ہے وہ کلام ہے. يصح صحیح ہو ان يقال لقائله، یہ کہ کہا جائے اس کے کہنے والے کو، یعنی اس کے کہنے خبر وہ کلام ہے کہ اس کے کہنے والے کو یہ کہنا صحیح ہو، انہ صادق فیہ، کہ وہ اس کلام میں صادق ہے، او کاذب یا اس میں کاذب ہے، تو یعنی اس کے کہنے والے کو صادق یا کاذب کہا جا سکے بھائی. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ کا سافر محمد و علی مقیم، جی سافر محمد علی مقیم. اب دیکھیے سافر محمد، آپ کا مثلا ایک ساتھی ہے اس کا نام محمد ہے، آپ کہتے ہیں اب دوسرے ساتھی کو بتلاتے ہیں سافر محمد، محمد سفر پر گیا ہے، محمد نے سفر کیا ہے، یعنی سفر پر گیا ہے.
اب اگر خارج میں اور واقعے کے اندر واقعی وہ آپ کا ساتھی جو محمد ہے وہ سفر پر گیا ہوا ہے تو آپ کا یہ کلام واقعے کے مطابق ہے، اور تو اس صورت میں بات کرنے والے کو کیا کہیں گے؟ صادق، اور یہ کلام بھی کس قسم کا؟ صادق ہوا. اور اگر وہ آپ کا ساتھی جو ہے وہ سفر پر نہیں گیا ہوا اور آپ تو کہہ رہے ہیں سافر محمد، تو آپ کا یہ کلام واقعے کے مطابق نہیں، لہذا یہ کلام بھی کیا ہوا؟ کاذب، اور اس کا کہنے والا بھی کیا کہلائے گا؟ کاذب. بھائی تو دیکھا سافر محمد ایسا کلام ہے جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکتا ہے. وعلی مقیم، علی مقیم ہے یعنی مسافر نہیں ہے، علی کیا ہے؟ مقیم ہے. اب دیکھیے یہاں بھی اسی طرح آپ نے اپنے ساتھی سے کہا علی مقیم ہے یعنی مسافر نہیں ہے، اگر آپ کا یہ کلام واقعے کے مطابق ہو تو کلام سچا، اگر واقعے کے مطابق نہیں تو کلام جھوٹا. تو یہ ایسا کلام ہے جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکتا ہے. واقعے کے مطابق ہے تو سچا، واقعے کے مطابق نہیں تو جھوٹا ہے. بھائی اچھا بھائی اس کو پڑھیں گے کیسے؟ یاد رکھیے بھائی علی یون آخر میں کیا آ رہا ہے؟ نون ساکن، علی یون یہ نون تنوین ہے نا، علی یون مقیم، سب اسی طرح پڑھیں گے علی یون مقیم، یوں نہیں پڑھیں گے اس کو بھائی علی یون مقیم. علی یون کے آخر میں بھی میم آئے گا، نون نہیں، علی یون مقیم. بھائی یہ کیوں، اس کی کیا وجہ ہے؟ بھائی آپ فرض کے اندر ضابطہ پڑھ چکے، توجہ سے سننا ضابطہ، یہ جگہ جگہ آپ کو عبارتوں میں کام دے گا. صرف میں ضابطہ پڑا ہے کہ نون ساکن کے بعد، کس کے بعد؟ نون ساکن کے بعد اگر حروف یرمیلونا میں سے کوئی بھی آ جائے، پہلے کون آیا؟ نون ساکن، پھر کیا آیا؟ حروف یرمیلونا میں سے، یرمیلون یا را میم لام واو نون، ان میں سے کوئی بھی آ جائے کس کے بعد آئے؟ نون ساکن کے بعد، تو اس نون ساکن کو اسی بعد والے حرف کی جنس میں بدل کر، جنس سے بدل کر اس میں ادغام کر دیا جائے گا. بھائی نون ساکن آیا اور اس کے بعد یا آ گئی، یا اس کے بعد را آ گئی، یا میم آیا، یا کیا آیا؟ لام، یا واو، یا نون، تو نون ساکن کے بعد ان میں سے کوئی حرف آ گیا تو اس نون کو بھی بدل دیں گے اسی حرف سے جو اس نون کے بعد آ رہا ہے. وہ کون سا حرف ہے؟ یا را میم لام واو اور نون، اسی سے بدل کر اس میں ادغام کر دیں گے. بھائی کیا کریں گے؟ اس میں ادغام کر دیں گے. بھائی یہاں پر بھی دیکھیے علیون، علیون کے آخر میں کیا آیا؟ نون ساکن، تو نون ساکن آ گیا کلام میں، اور آگے آیا مقیم، مقیم شروع میں کیا ہے؟ میم ہے، تو نون ساکن کے بعد کیا آیا؟ میم آیا، اور میم کس میں سے ہے؟ حروف یرمیلون یا را میم، دیکھو اس میں میم بھی ہے، تو میم سے پہلے نون ساکن آ گیا اور میم سے پہلے نون ساکن آئے تو اس نون کو بھی کیا کریں گے؟ اسی کی جن سے بدل دیں گے، اس نون کو بھی میم کر کے میم میں ادغام. اگر یہاں پر یا ہوتی تو اس نون کو یا کر کے یا میں ادغام کرتے، اگر یہاں پر لام ہوتا میم کی جگہ تو اس نون کو لام کر کے لام میں. تو بس یار ملونا میں سے جو بھی حرف آ جائے اور اس سے پہلے نون ساکن ہو تو نون ساکن کو اسی حرف کی جن سے بدل کر اس میں کیا کر دیا جاتا ہے؟ ادغام کر دیا جاتا ہے. تو علی یم مقیم ہو گیا. بھائی عبارت سمجھ میں آئی بھائی؟ علی یم مقیم. اسی طرح مثال ہے بھائی زیدن رجلن، زیدن رجلن، دیکھو سب اسی طرح پڑھتے ہیں، حالانکہ اس طرح نہیں پڑھا جائے گا بلکہ زید الرجلن، را مشدد ہو جائے گی، نون بیچ میں سے ختم ہوا، زید الرجلن. یہ کیسے ہوا؟ زیدن اس کے آخر میں کیا تھا؟ نون ساکن تنوین والا، اور رجلن کے شروع میں کیا؟ را، تو را سے پہلے نون ساکن آ گیا، اور را کس میں سے ہے؟ یرمیلون یا را، دیکھو را اس میں سے ہے، تو اس سے پہلے نون ساکن آیا تو اس نون ساکن کو بھی کیا کریں گے؟
اسی راہ سے بدل, راہ کی جنس سے بدل دیں گے, اور پھر راہ کا راہ میں ادغام, تو نون ختم ہوا اور راہ مشدد ہو گئی. تو کیسے پڑھیں گے؟ زید الرجل, زید الرجل. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں والخبر ما يصح ان يقال لقائله انه صادق فيه او كاذب, اور خبر وہ کلام ہے کہ صحیح ہو کہ کہا جا سکے اس کے کہنے والے کو کہ وہ اس کلام کے اندر صادق ہے او کاذب, یا اس میں کاذب ہے, جھوٹا ہے. کسافر محمد وعلی مقیم, دیکھیے سافر محمد وعلی مقیم, وہ بھی مشدد میں پڑھ رہا ہوں. کیوں پڑھ رہا ہوں؟ وہی یرملونا, دیکھو محمد ان آخر میں کیا آیا؟ نون ساکن, اس کے بعد کیا آیا؟ واو, اور واو یرملونا یارا میم لام واو نون, دیکھو واو بھی انہی میں سے ہے. تو واو سے پہلے کیا آیا؟ نون ساکن, اس نون کو بھی واو کر کے واو میں کیا کر دیا گیا؟ ادغام. تو کیا بن گیا؟ محمد وعلی مقیم. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ والانشاء ما لا يصح ان يقال لقائله ذلك, اور انشاء وہ کلام ہے کہ صحیح نہ ہو کہ کہا جا سکے اس کے کہنے والے کو ذالک, یہ چیز, اس کو یہ بات, اس کو یہ بات نہ کہی جا سکے. کون سی بات جو اوپر گزری کہ وہ صادق ہے یا کاذب ہے بھائی؟ تو انشاء وہ کلام ہے لا يصح ان يقال لقائله ذلك, کہ صحیح نہ ہو اس کے کہنے والے کو یہ بات کہنا. کسافر یا محمد واقم یا علی, جیسے کہ مثال ذکر کر رہے ہیں نا کاف کے ساتھ, کسافر یا محمد. سافر کون سا صیغہ ہے؟ امر کا. سفر کرو اے محمد, تو یہ سافر یہ امر ہے بھائی, امر. اور امر وہ کس قسم میں سے ہے؟ انشاء. اے محمد سفر کرو, سفر پر نکلو, کوئی اس کہنے والے کو جھوٹا کہہ یا سچا کہہ سکتا ہے؟ نہیں بھائی. اسی طرح یا محمد دوسرا اسی کلام کا جو حصہ ہے, ندا ہے, اور ندا والے کو بھی, ندا بھی کس قسم میں سے ہے؟ انشاء. واقم یا علی, اور مقیم ہو جاؤ اے علی. مقیم ہو جاؤ یعنی سفر چھوڑ دو, مقیم ہو جاؤ. تو یہ اقیم امر آیا, امر کس قسم میں سے ہے؟ انشاء ہے. اور دوسرا حصہ اسی کا کلام کا یا علی, یہ ندا ہے. والمراد بصدق الخبر مطابقته للواقع وبكذبه عدم مطابقته له. بھائی میں نے آپ کو بتایا خبر کو سچا کب کہیں گے, خبر سچی کب ہوتی ہے؟ جب وہ واقعے کے مطابق ہو, اور اگر خبر واقعے کے مطابق نہ ہو تو وہ خبر کیا ہے؟ جھوٹی ہے. یہی بات بیان کر رہے ہیں. والمراد بصدق الخبر, اور خبر کے سچا ہونے سے مراد جو ہے مطابقتہ للواقع, وہ اس خبر کا مطابق ہونا ہے واقعے کے. وبکذبہ عدم مطابقتہ له, اور بکذبہ اے بکذب الخبر, اور خبر کے جھوٹا ہونے سے مراد جو ہے عدم مطابقتہ, وہ اس خبر کا مطابق نہ ہونا ہے. له اے للواقع, کس کے؟ واقع, خبر واقع کے مطابق. تو خبر واقع کے مطابق ہے تو وہ سچی ہے, اگر خبر واقع کے مطابق نہیں تو وہ جھوٹی ہے بھائی. فجملة علي مقيم إن كانت النسبة المفهومة منها مطابقة لما في الخارج فصدق وإلا فكذب. بس یہ جو جملہ ہے علي مقيم, یہ جو جملہ ہے إن كانت النسبة المفهومة, اچھا بھائی یہاں نسبت کا ذکر آیا, نسبت کو سمجھ لیجئے بھائی, توجہ سے, توجہ سے یاد رکھیے. نسبت تین قسم کی ہے, کتنی قسم کی؟ تین قسم کی ہے نسبت. ایک نسبت کلامی, ایک نسبت ذہنی, ایک نسبت خارجی. نسبت کتنی قسم کی ہے؟ آسان سی بات ہے بھائی, ایک نسبت کلامی ہے, ایک نسبت ذہنی ہے, اور ایک نسبت خارجی ہے. نسبت کلامی وہ نسبت جو کلام کے اندر پائی جائے, نسبت ذہنی وہ نسبت جو ذہن میں پائی جائے, نسبت خارجی وہ نسبت جو کس میں پائی جائے؟ خارج میں پائی جائے. آسان سی بات ہے. دیکھیے میں نے آپ کے سامنے ایک جملہ کہا,
زید قائم. کیا کہا؟ دیکھیے اب اس جملے کے اندر نسبت ہے، زید ہے مبتدا اور قائم ہے اس کی خبر، تو خبر کا اسناد ہوتا ہے، خبر کی نسبت ہوتی ہے کس کی طرف؟ مبتدا کی طرف. تو یہ قائم کا حکم میں کس پر لگا رہا ہوں؟ زید پر لگا رہا ہوں، تو یہ قائم کی نسبت زید کی طرف ہے، قائم کی نسبت. یہ ہے نسبت کلامی، کلام کے اندر جو نسبت پائی جاتی ہے یہ نسبت کلام. یا اسی طرح جملہ فعلیہ لے لیں، قام زید، قام فعل، زید اس کا فاعل، تو قام کا اسناد ہوا کس کی طرف؟ زید کی طرف. یعنی یوں کہیں قام کی نسبت ہوئی کس کی طرف؟ زید کی طرف گئی، زید کی طرف. تو نسبت کلام میں ضرور ہوگی، کیونکہ کلام ہوتا ہی وہ ہے جس کے اندر اسناد پایا جائے، جس کے اندر نسبت پائی جائے. صرف لفظ زید ہو، میں کہتا ہوں زید، بات آپ کو پوری سمجھ میں آئی؟ آپ کہیں گے بھائی کیا ہوا، زید کو بات تو پوری کریں، میں نے صرف کیا کہا تھا زید، اور بات میں نے کی نہیں. لیکن جب میں کہتا ہوں زید قائم، اب آپ کو پوری بات سمجھ میں آ گئی، صورت سمجھ میں آ گئی. بھائی اکیلا میں قائم کہوں پھر بھی آپ کو بات سمجھ میں نہیں آئے گی. تو نسبت کلام کے اندر ہمیشہ پائی جائے گی دو لفظوں کے اندر، اور نسبت ہوگی تو کلام بنے گا. تو یہ جو نسبت، یہ جو کلام کے اندر پائی جا رہی ہے، یہ ہے نسبت کلامی. یہ کیا ہے؟ یہ جو ایک لفظ کا اسناد ہوا ہے، ایک لفظ کی نسبت ہوئی ہے دوسرے لفظ کی طرف، یہ کیا ہے؟ نسبت کلامی ہے، نسبت کلامی. تو میں نے کیا کلام کیا؟ زیدن قائم، زیدن، زیدن قائم. اور اس کلام میں نسبت پائی جا رہی ہے، کون کس کی نسبت کس کی طرف ہو رہی ہے؟ قائم کی نسبت کس کی طرف؟ زید کی طرف. تو یہ کیا ہوئی؟ نسبت کلام. اور آپ جب کوئی کلام کرتے ہیں تو پہلے اس کو ذہن میں لاتے ہیں، سوچتے ہیں، پھر کرتے ہیں، یا خود بخود ہی زبان پہ لفظ آ جاتے ہیں؟ پہلے بات ذہن میں آتی ہے پھر زبان پر آتی ہے. تو پہلے یہ نسبت آپ کے ذہن میں آئی، کہاں پر آئی؟ آپ نے اس کا تصور کیا. تو یہ نسبت جو ذہن میں آپ نے قیام کی نسبت کس کی طرف کی؟ زید کی طرف. یہ ہے نسبت ذہنی. کلام میں آپ نے کیا کیا ہے؟ قیام کی نسبت کس کی طرف کی ہے؟ زید. تو پہلے ذہن کے اندر اس کا تصور کیا ہوگا اس بات کا، اور ذہن کے اندر آپ نے قیام کی نسبت کس کی طرف کی ہوگی؟ زید کی طرف. یہ ہے نسبت ذہنی. اور پھر آپ نے زبان پر بھی کہا زید قائم، کلام کے اندر بھی آپ کلام بھی لے آئے نسبت والا. بھائی تو ذہن میں جو قیام کی نسبت زید کی طرف کی گئی، یہ ہے نسبت ذہنی بھائی. اور کلام کے اندر یہی نسبت جو پائی جا رہی ہے وہ کیا ہے؟ نسبت کلامی ہے بھائی. تو بس نسبت کلامی اور نسبت ذہنی میں فرق صرف اعتباری ہے. نسبت کلامی اور نسبت ذہنی میں فرق صرف اعتباری ہے. یہی نسبت بائی لحاظ کے کلام میں موجود ہے، یہ نسبت کلامی کہلائے گی، اور یہی نسبت بائی لحاظ کے ذہن میں موجود ہے، یہ نسبت ذہنی کہلائے گی بھائی. فرق سمجھ میں آیا؟ نسبت کلامی اور نسبت ذہنی میں فرق کیا ہے؟ صرف اعتباری ہے، ایک ہی چیز ہے دونوں، صرف اعتباری فرق، بس اتنا فرق ہے. یہی نسبت اگر اس کو اس لحاظ سے دیکھا جائے کہ یہ کلام میں پائی جا رہی ہے تو اس کو کہیں گے نسبت کلامی، اور اس اعتبار سے اس پر نظر کی جائے کہ یہ نسبت ذہن میں بھی پائی جا رہی ہے، اسی کو کیا کہیں گے؟ نسبت ذہنی کہیں گے. تو نسبت ذہنی اور نسبت کلامی میں فرق صرف اعتباری ہے. وہی نسبت بائی لحاظ کے کلام میں موجود ہے وہ نسبت کلامی، اور وہی نسبت بائی لحاظ کے ذہن کے اندر موجود ہے وہ نسبت ذہنی ہے بس. تیسری نسبت ہے نسبت خارجی. نسبت خارجی، نسبت خارجی بھائی، اب کلام کو چھوڑ دیں، ذرا خارج پہ نظر کریں. خارج میں زید کھڑا ہے یا بیٹھا ہے؟ فرض کریں وہ کھڑا ہے، زید کیا ہے؟ تو خارج میں زید کے لیے قیام ثابت ہے یا نہیں؟ ثابت. بس یہ ہے نسبت خارجی. خارج میں قیام کی جو نسبت ہو رہی ہے زید کی طرف، وہ ہے نسبت خارج. اور اگر خارج میں زید بیٹھا ہوا ہے، خارج میں، تو آپ بتائیے خارج میں قیام کی نسبت زید کی طرف، زید کے لیے ثابت ہے یا نہیں؟
نہیں, وہ بیٹھا ہوا ہے تو قیام کی نسبت اس کے لیے ثابت نہیں. یہ ہے نسبت خارجی. بھائی نسبت کی بات کر رہا ہوں نا, نسبت اس نسبت جو ہے اس میں کسی چیز کا اثبات بھی ہو سکتا ہے, نفی بھی ہو سکتی ہے. کبھی نفی والی نسبت ہوگی, کبھی کون سی نسبت ہوگی اثبات. میں کہتا ہوں زید لیس بقائم, اب میں کیا کر رہا ہوں, کلام ہے یا نہیں, یہ کلام کر رہا ہوں, لیکن اس میں زید کے لیے قیام کا اثبات کر رہا ہوں یا نفی کر رہا ہوں نا. تو نسبت تو ابھی بھی ہے, لیکن پہلے کون سی نسبت تھی, اس بات تھا, اب کیا ہے نفی, نفی والی نسبت ہے. اسی طرح خارج میں بھی زید اگر کھڑا ہے تو اس کے لیے زید کے لیے قیام کی نسبت یعنی قیام اس کے لیے ثابت ہے, اور اگر زید بیٹھا ہوا ہے تو زید کے لیے سے قیام کی نفی ہے, تو یہ نفی والی نسبت اس کے لیے ثابت ہے. بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو معلوم ہوا نسبت کلامی وہ نسبت ہے جو کس کے اندر ہو, کلام کے اندر. نسبت ذہنی وہ نسبت ہے جو کس کے اندر ہو, ذہن کے اندر. اور نسبت خارجی وہ نسبت ہے جو کس میں ہو, خارج کے اندر ہو. بھائی خارج میں وہ چیز اس شخص کے لیے ثابت ہے تو کہیں گے اثبات ہے, بھائی اثبات والی نسبت ہے اس کی طرف. اور اگر وہ چیز اس کے لیے ثابت نہیں تو کیا کہیں گے, نفی والی نسبت ہے. نسبت تو ہوگی لیکن اثبات والی ہوگی یا نفی والی ہوگی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بہرحال ہے تو یہ تین قسم کی نسبتیں, لیکن یہاں ہم بحث کریں گے صرف نسبت کلامی اور نسبت خارجی سے. کس سے بحث کریں گے؟ نسبت کلامی کون سی جو کس میں ہو, کلام. نسبت خارجی کون سی جو خارج. بس اب دیکھیے بھائی کتاب میں آپ کو بتائیں گے کہ نسبت کلامی اگر نسبت خارجی کے مطابق ہو تو آپ کا کلام صادق ہے, سچا ہے. اور اگر نسبت کلامی نسبت واقعی کے خارجی نسبت خارجی کے مطابق نہ ہو تو آپ کا کلام کیا ہے, کاذب. دیکھیے میں نے کہا زید قائم, یہ ہے اس میں کون سی نسبت ہے, نسبت کلامی. اور نسبت کلامی میں زید کے لیے قیام کا اثبات ہے یا نفی, اثبات. تو یہ ہوئی نسبت کلامی زید کے لیے قیام کا اثبات ہے. اور خارج میں دیکھیں اگر خارج میں بھی زید کھڑا ہے اس کے لیے قیام ثابت ہے تو وہ نسبت خارجی ہوئی. تو یہ میری جو نسبت کلامی ہے جو میں نے زبان سے لفظ ادا کیا زید قائم, ان کی نسبت اس خارجی نسبت کے مطابق ہو گئی تو یہ ہے صدق خبر. یہ کیا ہے, صدق خبر. اور اگر میں نے کہا زید قائم اور خارج میں تو زید بیٹھا ہوا ہے تو میری نسبت کلامی نسبت خارجی کے مطابق نہیں, میں نے تو کلام کے اندر زید کے لیے قیام کا اثبات کیا ہے اور خارج میں تو زید سے قیام کی نفی ہے. کیا ہے, تو میری نسبت کلامی اس نسبت خارجی کے مطابق نہیں. یہ ہے کذب خبر, خبر کا جھوٹا ہونا, خبر جھوٹی ہے معلوم ہوا. بات سمجھ میں آئی؟ وہی بات جو تھی آسان سی اسی کو ذرا علمی رنگ میں منطقی انداز میں ذکر کیا جا رہا ہے. آسان لفظوں میں میں نے بتایا تھا آپ کا کلام اگر خارج کے مطابق ہو تو کلام کیا ہے, سچا. اور اگر آپ کا کلام خارج کے مطابق نہیں تو کلام کیا ہے, جھوٹا. اسی کو دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لیں آپ کی نسبت کلامی اگر نسبت خارجی کے مطابق ہے تو یہ کیا ہے, کلام سچا, یہ ہے صدق خبر. اور اگر آپ کی نسبت کلامی نسبت خارجی کے مطابق نہیں تو یہ کیا ہے, کذب خبر ہے, یہ کلام کاذب ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی سب کو اچھی طرح, آسان سی بات ہے. تو کہتے ہیں فجملہ تو علی مقیم, تو یہ جو جملہ ہے علی مقیم, کیا علی مقیم ہے, مسافر نہیں ہے بلکہ مقیم, علی مقیم ہے. ان کانتی نسبت المفہومۃ منہا, اگر وہ جو نسبت جو مفہوم ہو رہی ہے سمجھ میں آ رہی ہے اس جملے سے مطابقتن, یہ نسبت کیا ہو, مطابق ہو, لما ما سے مراد نسبت ہے, اس نسبت کے فی الخارجی جو کس میں ہے, خارج میں. یہ نسبت کلامی جو ہے اگر مطابق ہے اس نسبت کے جو خارج میں ہے, فصدقن, تو پھر یہ صدق ہے. وَإِلَّا فَكَذِبٌ, ورنہ یہ جھوٹ ہے, اگر یہ اس کے مطابق نہیں تو یہ جھوٹ ہے. بھائی چلیے بس بھائی, هذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.